کلین گرین اور خوش اخلاق مہم۔ وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کا کینٹ، کوٹ رادھا کشن، لاہور ریلوے اسٹیشن اور ڈرائی پورٹ کا دورہ، صفائی ستھرائی کے انتظامات کا جائزہ لیا، کینٹ ریلوے اسٹیشن پر پودا لگایا۔ پریم نگر ڈرائی پورٹ کے دورے کے دوران شیخ رشید احمد کا کہنا تھا کہ فریٹ ریلوے میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے، پرائیویٹ پارٹنرشپ کی حوصلہ افزائی کے لیے اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ شیخ رشید احمد کا کوٹ رادھا کشن ریلوے اسٹیشن پر شہریوں نے استقبال کیا، پھولوں کی پتیاں نچھاور کی۔ عمیر چودھری، لاہور نیوز۔